मकबूजा कश्मीर में 42वें रोज भी लॉकडाउन। कश्मीरी आजाद फजाओं को तरस गए। बाजार, दफातर और तालीमी इदारे बंद। 80 लाख अफराद घरों में बंद। वादी का दुनिया भर से मवासलाती राब्ता मुनक़ता। टेलीकॉम सेक्टर को 90 करोड़ का नुकसान। लोग अपने प्यारों की खैरियत जानने को तरस गए। मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल को तब्दील करना जरूरी हो चुका। साबिक अमरीकी नायब सदर जो बाइडन को कश्मीर सूरत हाल पर तशवीश। अमरीकी खारिजा कमेटी के चेयरमैन ब्रैड शर्मन ने कहा कि कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन पामाली हो रही है। ज़ेली कमेटी में मसला कश्मीर पर समाअत यूएनओ जनरल असम्बली इजलास के बाद होगी। मकबूजा कश्मीर सूरत हाल पर 6 अमरीकी सेनेटर्स ने सफीरों को खतूत लिख दिए। गासिब हमेशा समझता है कि उसे कोई देखने वाला नहीं। कश्मीरी तन्हा नहीं है, मामले पर गहरी नजर है। अमेरिकी डेमोक्रेट लीडर का मलाय हेयर्स को तशवीश। इधर एमनेस्टी इंटरनेशनल का मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन खत्म करने का मुतालबा। कश्मीरियों को बोलने दो की ऑफिशियल वीडियो जारी कर दी गई। दुनिया भर में कश्मीरियों से यकजहती का इजहार। ह्यूस्टन में कश्मीर टू खालिस्तान रैली निकाली गई। शुरका के भारत मुर्दाबाद, नरेंद्र मोदी हिटलर के नारे। बरतानवी शहर लीड्स की फजा भी मोदी दहशतगर्द के नारों से गूंज उठी। आयरलैंड के शहर लिमर्क में मजलूम कश्मीरियों से यकजहती के लिए कश्मीर सेमिनार का इनेकाद। सादिकाबाद में 100 फुट लंबा कश्मीरी परचम तैयार करके इजहार यकजहती। मुसलमानों की नस्लकुशी नामंजूर। पाकिस्तान और भारत में रवायती जंग हुई तो इख्तिताम एटमी जंग होगा। नताइज इंतहाई भयानक होंगे। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने भारत को बड़ी तजारती मंडी समझकर मसला कश्मीर से आंखें चुराने वाली आलमी बरादरी को खबरदार कर दिया। गैर मुल्की इदारे से इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान कश्मीरियों के लिए आखिरी हद तक जाएगा। वजीर आजम आजाद कश्मीर LOC भिम्भर सेक्टर पहुंच गए। LOC पर फायरिंग से मुतासरा शहीद कश्मीरियों के अहले खाना से मुलाकात करेंगे। राजा फारूक हैदर कहते हैं, कश्मीरी जिद्दोजहद हतमी मरहले में दाखिल हो गई। जज्बा आज़ादी को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। वतन की खातिर जान कुर्बान करने वाले बहादुर जवान सुपुर्द खाक। सिपाही गुलाम रसूल की नमाज जनाजा बहावल नगर में अदा। सिपाही काशिफ अली, लांस नाइक, शुएब सवाती आबाई इलाकों में फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक। पाक फौज के दस्ते ने सलामी पेश की। सरहद पर बाड़ लगाते हुए पाक फौज के 4 जवानों ने जाम शहादत नोश किया था। हिटलर मोदी जंगी जुनून में अंधा हो गया। भारतीय फौज की लाइन ऑफ कंट्रोल पर फिर बिला इश्तियाल फायरिंग। हवलदार नासिर हुसैन समेत 2 अफराद शहीद, 6 जख्मी। ISPR के मुताबिक हाजी पीर सेक्टर में हवलदार नासिर फर्ज पर कुर्बान हो गया। ताल्लुक नारोवाल से है। नकियाल और जंदरूट सेक्टर में गोलाबारी से 40 साला फातिमा बीबी शहीद। 4 खवातीन समेत 6 शहरी जख्मी हुए। पाक फौज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। सरहद पर फौजियों की शहादत पर पाकिस्तान का भारत और अफगानिस्तान से एहतजाज। भारतीय और अफगान नाज़िमुल अमूर की दफ्तर खारजा तलबी। सरहद पर फायरिंग के वाक़े पर शदीद एहतजाज। अफगान हुकूमत अपनी तरफ के इलाकों को महफूज बनाने की जिम्मेदार करार। 6 हफ्तों से कश्मीरियों का दुनिया से राब्ता नहीं। कश्मीर में कौन जिंदा कौन नहीं कुछ पता नहीं। मशाल मलिक का ट्वीट, दुनिया से मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी खून को बहने से रोकने का मुतालबा।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سعودی ولی عہد سے ٹیلیفونک رابطہ، آئل ریفائنری حملے کی شدید مذمت، امریکہ کی دفاعی تعاون کی پیشکش، سعودی ولی عہد کہتے ہیں بیرونی جارحیت دہشت گردی کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ٹویٹ میں لکھا، افغانستان میں امریکی فوج کی ہلاکت اچھا خیال نہیں، مذاکرات کے لیے بہتر راستے موجود ہیں، طالبان نہیں جانتے انہوں نے بڑی غلطی کی۔ امریکہ امن نہیں چاہتا تو ٹھیک ہے، جنگ جاری رہے گی۔ طالبان نے 100 سال تک جنگ لڑنے کا کہہ دیا۔ طالبان کا وفد روس پہنچ گیا۔ روس کا طالبان کو مذاکرات کے ذریعے معاملات حل کرنے پر زور۔ کشمیری بچے 41 روز سے اسکول نہیں جا رہے، بچیاں گھروں سے نکلنے سے ڈرتی ہیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اراکین کشمیریوں کی آواز کو سنیں اور قیام امن میں کردار ادا کریں۔ ملالہ یوسفزئی بھی مقبوضہ کشمیر میں جاری انسانی المیہ کے خلاف بول اٹھی۔ مجاہدین افلاک کو سلام، ملکی فضائی نگہبانوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے شاندار تقریب کا انعقاد۔ 1965، 71 اور 27 فروری کو آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں حصہ لینے والوں نے بریفنگ دی۔ دشمن کو اپنی کمزوری ہماری طاقت کا اندازہ نہیں تھا۔ اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی نے کہا، میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کا حال 27 فروری جیسا ہوگا۔ حکومت کو ٹف ٹائم کیسے دیا جائے، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات آج ہوگی۔ لیگی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں، سیاسی صورتحال اسلام آباد لاک ڈاؤن پر مشاورت ہوگی۔ جمہوریت عوام کی حکمرانی کا نام ماضی میں جمہوریت کو ذاتی تجوریاں بھرنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا یوم جمہوریت پر پیغام، بلاول بھٹو نے کہا، جمہوریت ہی پاکستان کا روشن مستقبل ہے۔ عثمان بزدار کی مدینہ منورہ میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری، مسجد نبوی میں نوافل ادا کیے۔ دیوانی مقدمات کا فیصلہ 2 سال تک کرنے کی شرط لاگو کی جا رہی ہے۔ سستے اور فوری انصاف کی فراہمی نیا پاکستان کا نعرہ ہے۔ فردوس عاشق امان کا ٹویٹ، کہا، نئے قوانین سے بے گناہ قیدی، شہری اور خواتین وراثتی حقوق حاصل کر سکیں گے۔ ملک بھر میں ڈینگی مچھر کے وار جاری، راولپنڈی میں 80 نئے مریض سامنے آ گئے، تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی۔ خیبر پختونخوا میں بھی ڈینگی کے 77 نئے کیسز کی تصدیق۔ کراچی میں بھی ڈینگی بے قابو، 78 افراد شکار۔ لاہور میں کل انسداد ڈینگی مہم شروع کی جائے گی۔ کراچی میں پولیس اور منشیات فروشوں کا گٹھ جوڑ بے نقاب، منشیات فروش رحمان گل نے سب اگل دیا، کہا، ہر سپاہی کو 3000 روپے دیتا تھا۔ منشیات فروش کی گرفتاری پر ایس ایچ او سہراب گوٹ بھی معطل۔ دوسری جانب ملیر میں چور گھر سے بآسانی کار لے کر فرار ہو گیا، سی سی ٹی وی فوٹیج پبلک نیوز کو موصول۔ لاہور سے جدہ جانے والا پی آئی اے کا طیارہ حادثے سے بال بال بچ گیا۔ طیارے کی اڑان بھرتے ہی انجن میں آگ لگ گئی، بحفاظت ایئرپورٹ پر اتارا گیا۔ تمام مسافر محفوظ، آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، پی آئی اے حکام کی تصدیق۔ اسلام آباد ایکسپریس ہائی وے پر خوفناک ٹریفک حادثہ، 4 نوجوان جاں بحق، 4 زخمی طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل۔ خوفناک حادثے سے گاڑی کے حصے دور جا گرے۔ پاکستانی باکسر محمد وسیم کی دبئی میں شاندار فتح، وطن واپس پہنچ گئے۔ اپنی محنت کوشش مظلوم کشمیریوں کے نام کی، انشاءاللہ کامیابیوں کا سفر جاری رہے گا۔ اسپین میں سیلابی ریلوں سے 7 افراد ہلاک، 3000 سے زائد بے گھر ہو گئے۔ ندی نالوں میں طغیانی سے پانی شہری علاقوں میں داخل، ملک کی تاریخی بارش ریکارڈ۔ ایک اور سمندری طوفان بہاماس میں آنے کو تیار۔ سمندری طوفان ہمبر 2 بہاماس کے جزیروں پر اپنا زور دکھانے لگا۔ مختلف علاقوں میں تیز ہوا اور شدید بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔